بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک آپ کو صحت دے, تندرستی دے. اللہ پاک آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک آپ کے والد اور والدہ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے, اور اللہ پاک آپ کی پوری فیملی کو ہر قدم میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے, اور اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے. اللہ پاک آپ کی ساری مشکلیں دور فرمائے. جی, ابھی نماز فجر کا ٹائم ہو رہا ہے, اور یہ جتنے بھی حاجی ہیں یہ نماز فجر ادا کرنے کے لیے حرم بیت اللہ میں آ رہے ہیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن, خلق الإنسان علمه البيان, الشمس والقمر بحسبان, والنجم والشجر يسجدان, والسماء رفعها ووضع الميزان, ألا تطغوا في الميزان, وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان, والأرض وضعها للأنام, فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام, والحب ذو العصف والريحان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار, وخلق الجان من مارج من نار, فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين, فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان, بينهما برزخ لا يبغيان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام, فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان, كل من عليها فان,
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائلها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان
فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. یہ عبدالعزیز دروازہ ہے. ابھی تھوڑی دیر کے بعد اذان فجر ہونے والی ہے. انشاءاللہ اذان فجر سنتے ہیں پھر نماز پڑھ کے پھر ہم مطاب میں جائیں گے انشاءاللہ اور آپ سب کے لیے دعا کریں گے.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، اذان ہو چکی ہے اور ابھی سب سنتیں ادا کر رہے ہیں اور ہم بھی سنتیں ادا کرتے ہیں، سنت کے نماز پر سنت ادا کر کے پھر اس کے بعد فجر نماز ہوگی، فجر نماز پڑھ کے پھر ہم مطاف میں جائیں گے انشاءاللہ، اور آپ سب کے لیے ضرور دعا کریں گے ماشاءاللہ، اور انشاءاللہ آپ بھی ضرور ایک دن ایسے ہی آئیں گے اور ایسے ہی عبدالعزیز دروازے کے سامنے بیٹھ کر نماز فجر ادا کریں گے، پھر کعبے کے پاس جائیں گے، پھر کعبے کے پاس جا کر آپ نوافل ادا کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ سبحان اللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ بھی اس ایک دن اس دروازے سے ایسے ہی گزریں گے جیسے یہ ماشاءاللہ حجاج وغیرہ جا رہے ہیں کعبہ کے سامنے عبدالعزیز دروازے سے گزر کر. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ باب ملک عبدالعزیز، کنگ عبدالعزیز، ملک عبدالعزیز گیٹ، ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا خوبصورت منظر ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. اللہ پاک ہم سب کو جلد سے جلد اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، اللہ پاک ہم سب پر اپنا کرم فرمائے، اللہ پاک ہم سب کے دل کی دعاؤں کو اپنی برگاہ میں قبول فرمائے، اللہ پاک ہماری دل کی خواہشات و نیک تمناؤں کو اپنی برگاہ میں قبول فرمائے، اللہ پاک ہماری اولاد کو نیک بنائے، اللہ پاک بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے، اللہ پاک ہم سب کے بہن بھائیوں پر اپنا فضل فرمائے، اللہ پاک ہم سب کے بہن بھائیوں کو ہر قدم میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، اللہ پاک ہم سب کے بہن بھائیوں پر ہر قدم میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. اللہ پاک یہ خوبصورت دن ہے، جمعۃ المبارک ہے میرے مولا، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ پاک ہم سب کے ماں باپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، اللہ پاک ہم سب کے ماں باپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، اللہ پاک ہم سب کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما، اللہ پاک ہم سب کو بار بار حج کرنے کی توفیق عطا فرما، یا ارحم الراحمین یا الجلال والاکرام، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا ارحم الراحمین جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ اپنی شان کے مطابق عطا فرما، یا ارحم الراحمین جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے میرے مولا یہ خوبصورت دن ہے، اس دن کی وجہ سے میرے مولا کریم ان کے دل کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جس مقصد کے لیے کہا ہے اس مقصد کو پورا فرما، اللہ پاک جس نے دعاؤں کے لیے کہا اللہ پاک اس کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس کی نیک خواہشات نیک تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا ارحم الراحمین یا الجلال والاکرام، تو دعاؤں کو قبول فرمانے والا ہے میرے مولا کریم، ان سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کے والد اور والدہ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، یا ارحم الراحمین یا الجلال والاکرام، ہماری پوری فیملی کو بار بار اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما، ہم سب کے بہن بھائیوں پر اپنا رحمت عطا فرما، ہم سب کے بہن بھائیوں کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، ہم سب کے بہن بھائیوں کی ہر قدم میں کامیابی و کامرانی عطا فرما، یا ارحم الراحمین ہماری اس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا ارحم الراحمین یا الجلال والاکرام، ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، اللہ پاک آپ کو ضرور ایک دن اپنے گھر بلائے گا اور انشاءاللہ ایسے ہی آپ طواف کریں گے، نوافل پڑھیں گے، دعائیں مانگیں گے اللہ پاک سے انشاءاللہ. ویڈیو کو لائک
اور کمر ضرور کیا کریں، اور اپنے دوستوں سے اور اپنے عزیز اقارب سے ضرور شیئر کیا کریں. اللہ پاک آپ کو اور آپ کی پوری فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. انشاءاللہ کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ضرور ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عدى إلينا ساعة يا أول زلمة محاركة.